انفسکم، اگر یعقوب علیہ السلام علم غیب جانتے ہوتے، وللہ غیب السماوات والارض، دعویٰ تو یہی تھا غیب سارے کا سارا کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس ہے، یہ اس کی صفت ہے، دیکھو نا. تو یہاں ان کو پھر کیوں کہتے؟ قال بل سولت لکم انفسکم، کہاں بلکہ سولت لکم انفسکم، بنائی ہے تمہارے نفسوں نے امرن ایک بات، یہ تمہارے نفسوں نے ایک بات بنائی ہے، اپنا تمہارا منصوبہ ہے، اپنا تمہارا منصوبہ ہے، حالانکہ بات تو صاف ہے کہ ان کا منصوبہ تو نہیں تھا. اب سوال یہ ہے کہ ایک بعض علماء نے یہ منع کر دیا کہ چونکہ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے علم نہ ہونے کی بنا پر کہہ دیا کہ یہ تمہارا بنایا ہوا منصوبہ ہے، ظاہر یہی ہو رہا تھا. بعد نے کہا ہے کہ ان بھائیوں کو کہا نا، تمہارا بنیامین کے بارے میں تمہارے بھائیوں کا منصوبہ ہے، تو بات سچ تھی. کیوں؟ بھائی تھا نا یوسف، نہیں سمجھا، یوسف بھی تو کیا تھا، تو وہ منصوبہ کس نے بنایا؟ بھائیوں نے ہی بنایا نا. بنیامین کو بھی رکھنے کا منصوبہ تم نے بنایا ہے، کوئی حقیقت مقیقت کچھ نہیں ہے تم جو کہہ رہے ہو. تو بات یعقوب کی سچی تھی کہ منصوبہ بنانے والا بھی تو بھائی تھا نا، کون؟ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام. بات تو سچ ہوگی ان سے اللہ نے جو کروائی. بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل، اے امری صبر.